بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، بہت ہی کوالٹی والی گائے ہے، جرسی کراس، امپورٹڈ جرسی کا کراس ہے یہ، شاہ محمد کے ڈیرے پہ کھڑی ہے۔ لوکیشن ہے اس کی ہرون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر۔ تو بڑی ماشاءاللہ پیاری گائے ہے، اور دوسرا سوا سونے کے لیے تیار ہے اس وقت، بالکل قریب قریب ہے دوسرا سوا سونے کے۔ کوئی بھی میرا ویر، کوئی بھی دوست خریدنا چاہے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ اس گائے کا پچھلے سوے کا جو ملک ریکارڈ بتایا گیا ہے وہ 18 سے 19 لیٹر ہے، دو ٹائم کا دودھ دینے والی گائے ہے، دودھ دینے والی گائے 18 سے 20 لیٹر اس کا ملک ریکارڈ ہے۔ اور اس گائے کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 2,90,000 روپے انہوں نے کی ہے، 2,90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ، پیور جرسی کا کراس ہے، شاہ محمد کے ڈیرے پہ کھڑی ہے۔ تو جو بھی دوست دلچسپی رکھتے ہوں وہ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی۔ آپ جا کے اس کو موقع پہ دیکھ سکتے ہیں، جو دوست نہیں جا سکتے وہ آن لائن آرڈر دے سکتے ہیں، پورے پاکستان میں جہاں آپ چاہیں گے انشاءاللہ وہیں آپ کو ڈلیور کروا دی جائے گی۔ تو بڑی اچھی گائے ہے، تو جو شوقین دوست ہیں دودھ سیل کرنا چاہتے ہیں یا اپنے گھر کے لیے، وہ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی، اچھی گائے ہے۔ تو جو دوست پیور سائیوال یا پیور چولستانی گائے کا شوق رکھتے ہیں تو شاہ محمد کے ڈیرے پہ وہ بھی گائے ماشاءاللہ اویلیبل ہیں، ایک سے ایک بڑھ کے، اچھی سے اچھی بڑھ کے گائے آپ کو ملے گی، جس طرح کی بھی آپ کو پرائز میں چاہیے ہوگی انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی۔ تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کی اسکرین کے اوپر شاہ محمد۔